اللہ الرحمن الرحیم، یہ نظم ایک آرزو کے نام سے بانگ درا میں شامل ہے، اقبال کی شاعری ہے۔ یہ نظم دسمبر 1902 کے مخزن میں جو ہے نا شائع ہوئی۔ بانگ درا میں اس کے 20 شعر درج ہوئے۔ یہ نظم ترکیب بند ہیئت کے ایک بند کی مانند ہے۔ یہ جب نظم مخزن میں شائع ہوئی تو 2 بندوں پر مشتمل تھی اور اس کے شعروں کی تعداد 30 تھی۔ نظر ثانی میں دوسرا بند اور پہلے بند کے 5 شعر حذف کر دیے گئے۔ کلیم الدین احمد کے مطابق یہ سیمیول راجرز کی نظم اے وش سے متاثر ہے، ٹھیک ہے، اور یہ ایک آرزو کے نام سے جو ہے یہ شامل ہے۔ اور اس میں اقبال جس طرح کہتے ہیں نا کہ لاکھ سے ہی یہ چاند سی صورت، زلف کے خم بھی اچھے ہیں، دل کا موسم اچھا ہو تو سارے موسم اچھے ہیں۔ جب ایک شاعر کے اوپر اداسی طاری ہوتی ہے تو وہ اس کی کیا کیفیت ہوتی ہے، تو اس کو بہت ہی خوبصورت طریقے سے بیان کیا ہے اقبال نے کہ دنیا کی محفلوں سے اکتا گیا ہوں یا رب، کیا لطف انجمن کا جب دل ہی بجھ گیا ہو، شورش سے بھاگتا ہوں دل ڈھونڈتا ہے میرا ایسا سکوت جس پر تقریر بھی فدا ہو، مرتا ہوں خامشی پر یہ آرزو ہے میری، دامن میں کہو کہ ایک چھوٹا سا جھونپڑا ہو، آزاد فکر سے ہوں عزلت میں دن گزاروں، دنیا کے غم کا دل سے کانٹا نکل گیا ہو، لذت سرود کی ہو چڑیوں کے چہچہوں میں، چشمے کی شورشوں میں باجا سا بج رہا ہو، دنیا کی محفلوں سے اکتا گیا ہو یا رب، کیا لطف انجمن کا جب دل ہی بجھ گیا ہو، گل کی کلی چٹک کر پیغام دے کسی کا، ساغر ذرا سا گویا مجھ کو جہاں نما ہو، ہو ہاتھ کا سرہانہ سبزہ کا ہو بچھونا، شرمائے جس جلوت خلوت میں وہ ادا ہو، مانوس اس قدر ہو صورت سے میری بلبل، ننھے سے دل میں اس کے کھٹکا نہ کچھ میرا ہو، صف باندھے ہوئے دونوں جانب بوٹے ہرے ہرے ہوں، ندی کا صاف پانی تصویر لے رہا ہو، ہو دل فریب ایسا کوہسار کا نظارہ، پانی بھی موج بن کر اٹھ اٹھ کے دیکھتا ہو، آغوش میں زمین کی سویا ہوا ہو سبزہ، پھر پھر کے جھاڑیوں میں پانی چمک رہا ہو، پانی کو چھو رہی ہو جھک جھک کے گل کی ٹہنی، جیسے حسین کوئی آئینہ دیکھتا ہو، مہندی لگائے سورج جب شام کی دلہن کو، سرخی لیے سنہری ہر پھول کی قبا ہو، راتوں کو چلنے والے رہ جائیں تھک کے جس دم، امید ان کی میرا ٹوٹا ہوا دیا ہو، بجلی چمک کے ان کو کٹیا میری دکھا دے جب آسماں پہ ہر سو بادل گھرا ہوا ہو، پچھلے پہر کی کوئل وہ صبح کی مؤذن، میں اس کا ہم نوا ہوں وہ میری ہم نوا ہو، کانوں پہ ہو نہ میرے دیر و حرم کا احساں، روزن ہی جھونپڑی کا مجھ کو سحر نما ہو، پھولوں کو آئے جس دم شبنم وضو کرانے، رونا میرا وضو ہو نالا میری دعا ہو، اس خامشی میں جائیں اتنے بلند نالے، تاروں کے قافلے کو میری صدا درا ہو، ہر درد مند دل کو رونا میرا رلا دے، بے ہوش جو پڑے ہیں شاید انہیں جگا دے، دنیا کی محفلوں سے اکتا گیا ہو یا رب، کیا لطف انجمن کا جب دل ہی بجھ گیا ہو، شورش سے بھاگتا ہوں دل ڈھونڈتا ہے میرا ایسا سکوت جس پر تقریر بھی فدا ہو، مرتا ہوں خامشی پر یہ آرزو ہے میری، دامن میں کہو کہ ایک چھوٹا سا جھونپڑا ہو۔